नमस्कार दोस्तों। अब यहाँ पर बात हो रही है कि आप जो है मतलब कि शहबाज शरीफ की बात हो रही है या फिर पाकिस्तान का कोई भी लीडर हो, वो इतनी कैपेसिटी नहीं रखता है कि मोदी की आंखों में आंखें डाल के ये बता सके कि भाई कश्मीर सॉल्व करो, 370 ए 370 35 से सॉल्व करो वगैरह वगैरह। तो फिर बेटर यही है पाकिस्तान के लिए या फिर सॉल्यूशन यही है कि फिलहाल 15-20 सालों तक कश्मीर को भूल जाओ और इंडिया के साथ हाथ मिला लो। तो तुरंत एक आध हफ्ते में ही जो महंगाई है वो कम हो जाएगी, क्योंकि वही चीजें जो है जो इंडिया से आती थी वही चीजें वाया दुबई होकर आती है, लेकिन उसमें दो चार बिचौलिए बढ़ जाते हैं और उससे महंगाई और बढ़ जाती है, चीजें महंगी हो जाती है। और यहाँ पर बात ये बहुत ही बड़े पैमाने पर हो रही है कि भाई पाकिस्तान के अंदर ये सिचुएशन फंसी हुई है कि इंडिया के साथ ट्रेड करे या ना करे, क्योंकि जो चीजें इंडिया से मिल रही थी और जो दुबई से नहीं आ रही है, मतलब जो इंडियन चीजें वाया दुबई से नहीं आ रही है वो कहीं और से मंगवा रहा है, तो वहां से तो बहुत ही महंगी पड़ रही है। तो क्या मतलब पाकिस्तान का कोई भी पॉलिटिशियन मोदी के साथ आंखों में आंखें डाल के बात कर सकता है? और यहाँ पर जवाब मिल रहा है नहीं, नहीं कर सकते। और उसके अलावा यहाँ पर बात ये भी हो रही है कि भाई शरीफ फैमिली के पास चाहे जितनी भी इनकम हो, लेकिन वो अपनी आवाम को कह रहा है, शहबाज शरीफ, कि तुम लोग भिखारी हो। अब जरा सोचिए, पीएम मोदी जरा ऐसा कहे तो क्या हालत होगी। यही बात हो रही है। तो इसी के साथ ये वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, नरेंद्र मोदी को जो दावत दे रहे हैं शहबाज शरीफ साहब, तो देन अगेन उनके साथ बैठ के उन जो डिसीजंस है या रियलिटी चेक, देखिए रियलिटी चेक बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन अभी क्या ऐसी हमारे पास लीडरशिप है जो धड़ल्ले से फैसला कर सके, या धड़ल्ले से बैठ के आई टू आंखों में आंखें डाल के बात कर सके, और मोदी से कर सके या किसी से भी कर सके? कर सकती है, उसमें भी डिसीजन लेने पड़ेंगे। कि आपको पता है मुल्क कहां खड़ा है? हम उन दुनिया के 3-4 मुल्कों में हैं जो एट द ब्रिंक ऑफ डिफॉल्ट हैं, और अगर हम डिफॉल्ट नहीं भी करते तो आज हमें यह डिस्कस करना चाहिए था कि 200 अरब रुपए का जो आपने टैक्स स्लैब करने हैं, इसके बाद इस मुल्क के लोगों की कमर टूटेगी, वो घरों से बाहर तो नहीं आ जाएंगे। फिर 800-600 बिलियन डॉलर के और आपने टैक्सेस लगाने हैं। ये हमारे एग्जिस्टेंशियल इशू हैं। इस वक्त जिंदगी मौत का मामला है पाकिस्तान का। टके टके के लिए हम हर चौखट पे जलील हो रहे हैं। और 35 लाख का सूट पहन के मेरा प्राइम मिनिस्टर मुझे कहता, मैं मुहावरतन कह रहा हूं कि 35 लाख और अरबों के ढेर पे, जाती निजी अरबों के ढेर पे बैठ के कहते हैं कि तुम भिखारी हो जिन पर मैं हुकूमत कर रहा हूं। बड़े बड़े दावे किए जा रहे हैं, सब्ज बाग दिखाए जा रहे हैं, हवाई किले बनाए जा रहे हैं, लेकिन अवाम को हकीकत नहीं बताई जा रही। और हकीकत यह है कि इस वक्त मुल्क में किसी की भी हुकूमत आ जाए, वो मईशत को एकदम ठीक नहीं कर सकेगा। कोई भी मोजज़ा नहीं कर सकेगा। मईशत ठीक करने में वक्त लगेगा और तवील वक्त लगेगा। इससे पहले वो पॉलिसीज बनाना पड़ेंगी जो मईशत को दुरुस्त ट्रैक पर लाएंगी। रातों रात कुछ भी ठीक नहीं होगा। पाकिस्तान के माशी मसाइल का हल सिर्फ और सिर्फ तवीलुल मुद्दती पॉलिसीज में है, इसके सिवा कोई चारा ही नहीं है। इंडिया के साथ भी आपको ट्रेड खोलनी पड़ेगी। क्या आप खोल लेंगे? अफोर्ड कर लेंगे? क्या आप लिमिटेड ट्रेड खोलेंगे इंडिया के साथ, या आप खुली छुट्टी देके ट्रेड खोलेंगे? कैसे ट्रेड खोलेंगे? सो डिसीजंस हैं, बड़े नीटी ग्रिटीज में जाना पड़ेगा। उसमें आप किस तरीके से चलना चाहते हैं इंडिया के साथ। सो मतलब कि आप ट्रेड खोलनी है, नहीं खोलनी है तो किस हद तक खोलनी है, और मतलब उसके साथ रिलेशनशिप रखने हैं तो कैसे रखने हैं। आपने एयर स्पेस देनी है, नहीं देनी है उसको एयर स्पेस के लिए, यानी कि अफगानिस्तान इंडिया जाए हमारी एयर। तो बात यह, यू आर ऑल इन हैंड इन ग्लव, और आपने हमारे जिस्मों से ऊपर से वो खाल भी उतार ली है। अब मामला यह है कि अब वो मुल्क अब आपके लिए भी महफूज नहीं रहा। अब जो इंडियन गवर्नमेंट के हमेशा खास तौर पर जो है नरेंद्र सिंह मोदी, और उससे पहले जो है वो अटल बिहारी वाजपेयी, जो कि शायर भी थे और बड़ी मोहब्बत के नगमे अलापते थे और गजलें लिखते थे, वो वाजपेयी साहब आए और वो नवाज शरीफ साहब की दावत पर आए, और उसके बाद एक बड़ा ही अच्छा जो वो एक एटमॉस्फेयर जो है वो पैदा हो गया। लेकिन उसके बाद जो वो हमला हो गया वहां पर जो है, तो उसमें कुछ सूरत हाल जो है वो बिगड़ गई। इसी तरह जो है वो नरेंद्र मोदी चलकर जो है वो नवाज शरीफ साहब से मिलने आया। तो बहरहाल ये हार्ड फैक्ट्स हैं कि जिनको सामने रखना चाहिए। और पाकिस्तान के पास ना किडनी का कोई ऑपरेशन कर सकते हैं, ना लीवर का कोई ऑपरेशन कर सकते हैं। गोया कि अमलन वो हॉस्पिटल बंद हो चुका है। और उसके बाद ये कि वहां पर कुछ भी जो वो कहते हैं हमारे पास वो मेडिसिन ही नहीं आ रही। जब मेडिसिन नहीं आ रही
تو ہم علاج جو ہے وہ کس طرح سے کر سکتے ہیں اتنے سینسٹیو اور سیریس قسم کے. یہ تو حکومت کی ناکامی کی چارج شیٹ ہوئی نا ڈاکٹر صاحب. نہیں, جو حکومت کی ناکامی یقیناً جو ہے, لیکن اس کی یعنی یہ کہ جو ہے وہ جیسے پھوڑا یا خدا نخواستہ کینسر کسی کو ہو تو وہ جو ہے جو آخری ڈاکٹر کے پاس جب مریض آتا ہے اس وقت تک جو ہے مس عائشہ وہ مرض پھیل چکا ہوتا ہے سارے جسم میں. وہ ایک بندہ جا کے دسے جی بڑی بری حالت ہے, اسی ملک دے پیسے پتہ نہیں کدھر کوئی کھو کے لے گیا, سب میں سے لے گیا ہے, ہن سانو پیسے دے دیو. یہ وہ حقیقت ہے سیاستدانوں کو جس کا ادراک ہو چکا ہے, اور یہی حقیقت اب عوام کو بھی جاننی ہوگی کہ پاکستان قرضوں اور امداد پر نہیں چل سکتا. پاکستان کو چلنا ہے تو اپنی آمدن پیدا کرنی ہوگی, اور آمدن پیدا کرنی ہے تو پیداواری صلاحیت بڑھانی ہوگی. جب تک پاکستان قرض پر چلتا رہے گا اس وقت تک قرض دینے والوں کے اشاروں پر ناچنا بھی پڑے گا. اس وقت آئی ایم ایف قرض کی قسط جاری کرنے سے پہلے توانائی کے شعبے میں گردشی قرض ختم کرانا چاہتی ہے, بجلی اور گیس کی قیمت بڑھانا چاہتی ہے, پیٹرولیم مصنوعات پر ٹیکس بڑھانا چاہتی ہے, اضافی ٹیکس لگوا کر ٹیکس آمدن بڑھوانا چاہتی ہے. وزیر مملکت برائے خزانہ عائشہ غوث پاشا نے کہا ہے کہ آئی ایم ایف پروگرام کی بحالی چاہتے ہیں. حکومت کی خواہش ہے عام آدمی پر زیادہ بوجھ نہ پڑے, لیکن آئی ایم ایف ہمیں دوسری طرف لے جانا چاہتا ہے. سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے خزانہ کو بریفنگ میں عائشہ غوث نے کہا پروگرام میں جانے کے لیے آئی ایم ایف کے تمام باتیں ماننا پڑیں تو مان لیں گے, سخت فیصلے بھی لینا پڑے تو لیں گے, اور آئی ایم ایف کے دباؤ پر ہی موجودہ حکومت ایک اور منی بجٹ لا رہی ہے. وزیر اعظم شہباز شریف نے جس کی منظوری بھی دے دی ہے. منی بجٹ لگے گا تو بجلی اور گیس کے نرخ بڑھیں گے, اس کے ساتھ ساتھ 200 ارب روپے اضافی ٹیکس بھی جمع کیے جائیں گے. یہ سب کچھ کرنا ضروری بھی ہے اور مجبوری بھی, کیونکہ ہم نے اپنے خرچوں اور اپنی آمدن میں توازن پیدا کرنا ہے. ایسا نہ ہوا تو ملک کا وزیر اعظم کوئی بھی بن جائے وہ در در پر جا کر قرضے مانگتا رہے گا اور شرمندہ ہوتا رہے گا. دوست ممالک سے جا کر پیسے مانگنے کا طریقہ بھی نہیں چلنے والا, کیونکہ دوست ممالک بھی ہمیں اس طرح پیسے دے دے کر تنگ آ گئے ہیں. یہ پاکستان کا وتیرہ بنا ہوا ہے کہ سعودی عرب سے کہہ کر اپنے اسٹیٹ بینک میں ڈالر ڈپازٹ کرا لیتا ہے اور پھر بار بار اس سہولت میں توسیع لیتا رہتا ہے. سعودی عرب بھی پاکستان کی اب اس حرکت سے تنگ آ چکا ہے اور اب اس نے مالی امداد کو معاشی اصلاحات سے مشروط کرنے کا اعلان کر دیا ہے. اور سعودی وزیر خزانہ نے کہا ہے کہ اب ہم پاکستان کی مدد کے لیے نئے طریقوں پر غور کر رہے ہیں. اب یہ طریقہ براہ راست گرانٹ اور ڈپازٹ دینے سے مختلف ہوگا. سعودی وزیر خزانہ نے کہا کہ پہلے ہم غیر مشروط طور پر براہ راست گرانٹس اور ڈپازٹس دیتے تھے, اب ہم اس طریقے میں اصلاحات کر رہے ہیں. سعودی وزیر خزانہ نے کہا کہ ہم اپنے لوگوں پر ٹیکس لگا رہے ہیں اور دوسروں سے بھی یہی توقع رکھتے ہیں. ہم مدد کرنا چاہتے ہیں لیکن ہم چاہتے ہیں کہ وہ خود بھی اپنا کردار ادا کرے. یہ حقیقت ہے اور یہی حقیقت ہے. اس کے علاوہ پاکستانی عوام کو جو کچھ بتایا جا رہا ہے وہ دھوکہ ہے, فریب ہے, جھوٹ ہے. جب تک معاشی اصلاحات نہ کی گئیں تو نہ دیوالیہ ہونے کا خطرہ ٹلے گا, نہ دوست ممالک پیسے دیں گے, نہ ہی آئی ایم ایف قرض کی اگلی قسط جاری کرے گا, اور نہ ڈالر کی قیمت کم ہوگی. جو بھی پاکستانی عوام کو اس کے برعکس کچھ بھی بتائے گا وہ صرف گمراہ کر رہا ہوگا. دھاکدار اب کر رہے ہیں یہی کچھ عمران خان بھی کرتے رہے ہیں. عوام کو خواب دکھاتے رہے ہیں اور سراب کے پیچھے بھگاتے رہے ہیں. حکومت نہیں بنائی تھی تو کہتے تھے کہ وہ تو قرض لے گے ہی نہیں. جب حکومت بنائی تو معلوم ہوا قرض تو لینا پڑتا ہے. اس موقع پر کہا قرض تو لیں گے لیکن اپنی شرائط پر لیں گے. ان چکروں میں تاخیر کر دی. پھر قرض لیا بھی تو آئی ایم ایف کی شرائط پر ہی لیا. پھر بعد میں اعتراف کیا ہمیں قرض جلدی لے لینا چاہیے تھا. اور اب عمران خان خود بھی مان رہے ہیں کہ مہنگائی تو اب بھی مزید آئے گی. اصلاحات ضروری ہیں جو کرنے سے حکمران ڈرتے ہیں. پاکستان کی آبادی 22 کروڑ سے زیادہ ہے اور انکم ٹیکس فائلرز کی تعداد 25 لاکھ کے آس پاس ہے. جب بھی ٹیکس بڑھایا جاتا ہے تو پہلے سے ٹیکس ادا کرنے والے ہی اس کی زد میں آتے ہیں. حکمرانوں نے جب ٹیکس نیٹ بڑھانے کی بات کی انہیں شدید مزاحمت کا سامنا کرنا پڑا. عمران خان حکومت نے 50,000 کی خریداری پر شناختی کارڈ کی شرط لگائی گئی تو بھی مزاحمت ہوئی. عمران خان حکمران جب بھی ٹیکس ریفارم لانے کی کوشش کرتے ہیں تو مزاحمت سے گھبرا کر اصلاحات ترک کر دیتے. سیاستدانوں سے بس یہ التجا ہے کہ ہوائی قلعے نہ بنائیں, عوام کو حقائق بتائیں, عوام کو بتائیں کہ آگے آسانی نہیں ہے, مشکلات ہے. آسانی چاہیے تو ایکسپورٹس بڑھانا ہوں گی, ٹیکس نیٹ بڑھانا ہوگا, سبسڈیز کا خاتمہ کرنا ہوگا. موجودہ معیشت اس بات کی متحمل ہو ہی نہیں سکتی کہ باہر سے مہنگی چیزیں منگوا کر عوام کو سستے داموں دی جائیں. پاکستان کے معاشی ڈھانچے میں ایسی تبدیلیاں کرنا ہوں گی کہ پاکستان کی آمدن زیادہ ہو اور خرچے کم ہو. اس کا
طریقہ کار یہ ہے کہ پاکستان کی امپورٹس کم ہوں اور ایکسپورٹس زیادہ ہوں. سیاستدانوں کو خواب فروشی بند کرنا ہوگی. عوام کو بتانا ہوگا کہ حقیقت کا سامنا کریں ورنہ اپنے انجام کے لیے تیار رہیں.